अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्जियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, आज जहां इतवार की रात और नवंबर की 23 तारीख, जबकि पाकिस्तान में पीर की सुबह और नवंबर की 24 तारीख है। नाजरीन, कल की तरह आज भी खबरों की जानिब बढ़ते हैं, क्योंकि आज भी खबरें बहुत हैं। लेकिन पहली खबर की जानिब बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कॉमेंट कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। इससे पहले कि मैं आज की पहली खबर की जानिब बढ़ूं, मैं इस खबर की इब्तिदा अमेरिका के 16वें सदर अब्राहम लिंकन के एक मशहूर जुमले से करना चाहता हूं। अब्राहम लिंकन ने कहा था कि द बैलेट इज स्ट्रॉन्गर देन द बुलेट, यानी जो वोट है इसकी ताकत गोली से भी ज्यादा है। लेकिन पाकिस्तान में यह बहुत बदकिस्मती की बात है कि गोली की ताकत वोट से ज्यादा है। और कुछ यही हमने गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान की मुख्तलिफ कॉन्स्टिट्यूंसीज, यानी तकरीबन 13 मुख्तलिफ हलकों में जहाँ पर के ज़िमनी इंतखाबात हुए, वहाँ पर देखा। जहाँ पर एक मरतबा फिर वही शर्मनाक इलेक्शन का ड्रामा रचाया गया जो कि हमें 8 फरवरी को नजर आया था। लेकिन इस मरतबा थोड़ा जो तरीका वारदात था वो ज़रा मुख्तलिफ था। इस मर्तबा ये तकलीफ भी नहीं की गई कि वोटों के डब्बों को चुराया जाए। शायद वो कहीं चुराए भी गए हों, क्योंकि इत्तलात आ रही हैं, वीडियो एविडेंस भी काफ़ी आ रहा है, सोशल मीडिया पर हर तरफ फैला हुआ है। मैं उस तफसील में नहीं जाऊंगा। लेकिन एक चीज़ जो हर तरफ से एक इत्तला आ रही है कि जो फॉर्म 45 है, कई जगहों पर वो पहले से तैयार था, यानी वोटों की गिनती से पहले सरकारी तौर पर वोट गिने जा चुके थे और सरकारी तौर पर उन हलकों का नतीजा भी तैयार था। और इसीलिए 13 में से 12 हलकों पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, जो कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का बगल बच्चा है, उसके कैंडिडेट्स वो इलेक्शन जीत गए। हैरानगी की बात नहीं है, सबको मालूम है कि ऐसा ही होना था। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जो कि इस वक्त पाकिस्तान में वाहिद अपोजिशन पार्टी है, जिसने के ऐलान कर रखा था कि हम सिर्फ और सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की एक सीट जो हरीपुर की है और लाहौर की सीट जहां हमाद अजहर की जो जो उनके वालिद की फौतगी के बाद खाली हुई थी, उन पर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन लड़ेगी। और दोनों जगहों पर इत्तला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हार गई। लगता यह है कि शायद जो इमरान खान साहब का डिसीजन था वो शायद यही दिखाना था कि हम कहीं भी इलेक्शन लड़ लें, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा में हो या पंजाब में हो। हमारी इस्टेब्लिशमेंट और इससे जुड़े जितने भी सरकारी इदारे हैं जो इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाईजैक हो चुके हैं, वो नतीजा एक ही देंगे। वो नतीजा जो कि रियासत को चाहिए, वो नतीजा जो कि रियासत को अपना एजेंडा मुकम्मल करने के लिए चाहिए। यानी जो 28वीं आईनी तरमीम है उसकी तैयारी मेरे ख्याल में आज मुकम्मल कर ली गई। उसकी वजह यह है कि जो सीटें आज जीती, यानी 6 नेशनल असेंबली की सीट्स थीं और 7 प्रोविंशियल असेंबली पंजाब असेंबली की सीट्स थीं। तो 6 नेशनल असेंबली की सीट और 6 की 6 पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग ही जीती। तो अब जो ओवरऑल उनकी अददी अक्सरियत है नेशनल असेंबली में, वो कोई 169 तक पहुंच गई है। और ख्याल ये है कि अब शायद उनको पीपल्स पार्टी की बैसाखी की जरूरत ना पड़े। ये क्यों? वजह यही है कि सबको मालूम है कि 28वीं आईनी तरमीम में जो सूबे हैं, इनके जो इख्तियारात हैं, इनके जो वसाइल हैं, नेशनल फाइनेंस कमीशन के थ्रू और दूसरे तरीकों से इन पर डाका मारा जाएगा और पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर एक ऐसी वफाकी रियासत बनाया जाएगा कि जहां पर सिर्फ और सिर्फ एक बादशाह पूरा मुल्क चलाएगा, बाकी रियाया है एक ही शख्स की। अब यकीनन इससे जो कुछ हमें नजर आया वो तो यही है कि इतना कम वोटर टर्न आउट, यानी 18 से 24% वोटर टर्न आउट। अब ये कौन सी जमहूरियत में 18 से 24% टर्न आउट पर आप किसी को मुबारकबादें दे रहे हैं कि जी आप इलेक्शन जीत गए? यानी 100 अफराद में से तकरीबन 18, 20 या 24 इतने अफराद ने वोट डाला और 75% से भी ज्यादा जो रिप्रेजेंटेशन है वो गायब है। ये उनके नुमाइंदे हैं ही नहीं। लेकिन पाकिस्तानी रियासत और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक मरतबा फिर एक शर्मनाक तारीख रकम कर गया और उसकी राय में शायद ये इलेक्शन जायज है। तो यूं मेरी राय में आज ये बाय इलेक्शन सिर्फ और सिर्फ 28वीं आईनी तरमीम के लिए राह हमवार करने का पहला कदम था। इसके बाद आप देखेंगे कि पाकिस्तान के आइन के साथ क्या होता है और जो पाकिस्तान की इकाइयां हैं, यानी जो सूबे हैं, इनके साथ क्या होता है। अगर ये खबरें जो कि 28वीं आईनी तरमीम के बारे में आ रही हैं, अगर ये सच्ची हैं, खुदा करे कि झूठी हों, अगर ये सच्ची हैं, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान के वफाक को बहुत ही बड़ा नुकसान हो सकता है इससे। और मेरी ये दुआ है कि खुदा ताला इनको अकल सिखाए, क्योंकि जब बात हरीपुर की हो, हरीपुर में तो बाकायदा रिजल्ट्स जिस तरीके से रोके गए, जिस तरीके से चेंज किए गए, मुख्तलिफ लाहौर में भी ऐसा ही हुआ, फैसलाबाद में भी ऐसा ही हुआ। अभी तो वीडियोज हैं कि किस तरीके से उन्होंने आर वगैरह को
सामने पकड़ा है, रंगे हाथों पकड़ा है कि वो रिजल्ट चेंज कर रहे थे। लेकिन बहरहाल पाकिस्तानी रियासत को वो नजर नहीं आता। वो रियासत जिसके बड़े बड़े ताकतवर शख्सियात अल्लाह का कलाम सुनाकर लोगों को ये बावर कराने की कोशिश करते हैं कि इस सरजमीन पाक पर इनसे बड़े मोमिन नहीं हैं, लेकिन इनके असल किरदार यही हैं जो आज बैलेट बॉक्स पर नजर आए, जहां पर के लोगों का मैंडेट एक मरतबा फिर बड़े शर्मनाक तरीके से चोरी किया गया। यकीनन ये पाकिस्तान की जो पार्लिमानी तारीख है, ये जब मौरख मुस्तकबिल का लिखेगा तो यकीनन ये इसके एक ब्लैक चैप्टर होगा उसका, कि जहां पर इस तरीके से डाका डाला गया, क्योंकि इसका मकसद पाकिस्तान को मजबूत करना नहीं था। इस पूरी एक्सरसाइज का मकसद सिर्फ और सिर्फ एक कुर्सी को मजबूत करना था, और उसके नतीजे में कुर्सी शायद मजबूत हो जाए, लेकिन मेरी राय में पाकिस्तान बहुत कमजोर हो जाएगा। आ, पाकिस्तान की कमजोरी की बात हो रही है, और पाकिस्तान के खिलाफ बयानियां भी हर तरफ मौजूद है। पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात, उसके ऊपर थोड़ा सा जिक्र मैं आखिर में करूंगा, लेकिन वो तो हर तरफ है। लेकिन पाकिस्तान भारत के ताल्लुकात में एक बार तो फिर तनाव बढ़ रहा है। तनाव इस तरीके से बढ़ रहा है कि राजनाथ सिंह, जो कि भारत के वजीर दिफा हैं, आज उन्होंने एक काफ़ी इश्तियाल अंगेज बयान दिया है, जिसमें उनका कहना है कि शायद वो वक्त आ जाए कि जब भारत का सिंध पर भी कब्जा होगा। उसके बाद पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने इस बयान पर बहुत सख्त रिएक्शन दिया और इसको कंडेम किया, और साथ ये कहा कि ये बुनियादी तौर पर जो हिंदुत्व का नजरिया है, उसकी अक्कासी करते हैं राजनाथ सिंह, और इससे वो सियासी फायदा उठाना चाहते हैं इस किस्म के बयानों से। और उनका ये भी कहना था कि भारत को चाहिए कि वो अकलियतों के जो तहफ़्फ़ुज़ के और उनकी मजहबी आज़ादियों पर तवज्जो दे, बजाय इसके कि सिंध को फतह करने का ख्वाब देखे, जो ख्वाब ही रहेगा। याद रखिए कि मई के महीने में पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो झड़पें हुई थी, उसमें जो कुछ हुआ वो तो अब सबको मालूम है। इस वक्त भी बहस हो रही है, और मेरा ख्याल है कि दुनिया में अगर एक शख्स सबसे ज्यादा इस मई के जो पाकिस्तान भारत लड़ाई हुई थी उसको याद करता है, तो व्हाइट हाउस में बैठा अमेरिका का सदर डोनाल्ड ट्रंप है, जो बार बार नहीं बल्कि कम से कम 170 बार ये कह चुका है कि किस तरीके से उन्होंने ये जंग रुकवाई, और किस तरीके से इस जंग में पाकिस्तान ने पहले 6 फिर 7, और अब सदर ट्रंप का कहना है कि 8 जहाज गिराए भारत के। भारत की जो कयादत है, फौजी कयादत, वो ये बात पहले मान नहीं रही थी, लेकिन बाद में उन्होंने माना कि हाँ, हमारे जो जहाज हैं वो गिराए गए थे। अब ये एक पूरा ट्रेंड है, यानी राजनाथ सिंह, मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने ये किसी जज्बाती अंदाज में ये तकरीर की। आइए सुनते हैं उन्होंने कहा क्या। आज सिंध की भूमि, मेरे बहनों भाइयों, यह भारत का हिस्सा भले ही न हो, लेकिन सभ्यतागत रूप से सिंध हमेशा भारत का हिस्सा रहेगा। और जहां तक जमीन की बात है, तो बॉर्डर्स तो बदल सकते हैं, क्या पता कल को सिंध भारत में फिर से वापस आ जाए। जी, जिस तरह आपने देखा कि राजनाथ सिंह बिल्कुल साफ सुथरा कह रहे हैं कि, यानी ये बड़े कैलकुलेटेड तरीके से कह रहे हैं। अपेरेंटली तो लगता है कि शायद वो लोगों को एक सियासी तकरीर कर रहे हैं, और मेरे ख्याल में है सियासी तकरीर ही। लेकिन जो जिस जिस बात का उन्होंने इजहार किया सिंध के हवाले से, तो उस पर यकीनन पाकिस्तान में तशवीश होनी भी चाहिए, क्योंकि राजनाथ सिंह की जानिब से ये पहला वाकया नहीं है। इससे पहले भी वो कम अज कम गुज़श्ता 8 हफ्तों के दौरान, यानी गुज़श्ता 2 माह के दौरान, वो कम से कम 5 मरतबा ऐसे इश्तियाल अंगेज बयान दे चुके हैं, जिसमें कि वो डायरेक्ट जंग की बात करते हैं। यानी उन्होंने रन ऑफ कच्छ के हवाले से भी इससे पहले वार्निंग दी थी। उससे पहले कई ऐसे मौके आए हैं कि जहां पर वो पाकिस्तान के खिलाफ नई जंग की बड़े बड़े स्ट्रॉन्ग इशारे देते चले आ रहे हैं। न सिर्फ ये, बल्कि जो भारतीय फौज के सरबराह हैं जनरल उपेंद्र द्विवेदी, उन्होंने भी कम अज कम इस दौरान में, यानी गुज़श्ता 8 हफ्तों के दौरान में, कम अज कम 2 मरतबा पाकिस्तान को डायरेक्ट थ्रेट किया है। जबकि उनके जो एयर चीफ मार्शल हैं एपी सिंह, उन्होंने भी पाकिस्तान को डायरेक्ट 1 मरतबा कम से कम वार्निंग दी है। जबकि आज एक बयान लेफ्टिनेंट जनरल मनोज कुमार का आया है, जो कि जनरल ऑफिसर कमांडिंग है वेस्टर्न कमांड के, जिसमें कि उन्होंने कहा है कि किस तरीके से आइंदा की जंग में भारत पाकिस्तान के कम से कम एक दरिया को उबूर करेगा, जिसमें चिनाब का भी उन्होंने जिक्र किया कि इसको उबूर किया जा सकता है। तो गोया जिस तरीके से ये नक्शा बन रहा है, तो पहले बात हुई रन ऑफ कच्छ की, उससे पहले बात हुई कि इंडियन ओशन में इंडिया का जो नेवल बिल्डअप है वो हो रहा है। फिर इसके साथ जो ये जनरल साहब आज तकरीर कर रहे थे, तो ये इन्होंने यहाँ पर अपनी एक्सरसाइज खत्म की थी। उसके बाद उनका ये बयान सामने आया था, और वो एक्सरसाइज का मकसद भी यही था कि अगली जंग की तैयारी। और जो भारतीय बाकी क़यादत है, इससे पहले प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी इस किस्म के बयानात दे चुके हैं। वो तो बार बार ये कह चुके हैं कि जो ऑपरेशन सिंदूर है वो खत्म नहीं हुआ, बल्कि भारत ने इसको पॉज पर डाला हुआ है। जब भारत के प्राइम मिनिस्टर ये कहते हैं, तो उसके बाद उनके वजीर दिफा इस किस्म की धमकियां देते हैं, और उनके फौज के सरबराह, उनके
ایئر فورس کے سربراہ، ان کے جی او سی جو کہ پاکستان کی بارڈر کے قریب ٹرپس کے انچارج ہیں، ان کی جانب سے ڈائریکٹ وارننگز، تو اس کو کیا کہا جائے؟ کیا اس کو ہم سمجھیں کہ یہ جنگ کے بادل ہیں، یا ہم یہ سمجھیں کہ یہ گیدڑ بھپکیاں ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ پاکستان کو ان کو گیدڑ بھپکیاں سمجھنا چاہیے، کیونکہ حالیہ دنوں میں پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف، جن کو میں کبھی بہت زیادہ سیریسلی لیتا نہیں ہوں، لیکن انہوں نے بھی کم از کم ایک مرتبہ اس خوف کا اظہار کیا ہے کہ شاید پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک اور جنگ ہو۔ نہ صرف خواجہ آصف بلکہ باہر دنیا میں بیٹھے بہت سارے جو ساؤتھ ایشیا کے کومنٹیٹرز ہیں، ان کی بھی یہ رائے ہے کہ شاید ایک اور جنگ کا ہونا ناگزیر ہے۔ یہ جنگ کب ہوگی، کس شکل میں ہوگی، کتنی بڑی ہوگی، اس کے بارے میں تو واضح نہیں، لیکن اگر بھارتی قیادت کے بیانات پر کچھ توجہ دی جائے تو اس میں ایک بات واضح ہے، وہ ایک بات کو پرومس کر رہے ہیں، اس بات کا وعدہ کر رہے ہیں کہ اس مرتبہ کی جنگ پہلے کی جنگ سے زیادہ بڑی ہوگی۔ کیا یہ مکمل جنگ ہوگی؟ آئی ایم ناٹ شیور، لیکن آج میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے جڑے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ دیکھ رہا تھا کہ وہاں پر بھی ایک بیانیہ سامنے آنا شروع ہو گیا ہے، جو کہ بنیادی طور پر ایک جنگی تیاری کو کے اوپر مرکوز ہے۔ اس کے اندر وہ بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان کے مختلف میزائل پروگرامز کس طریقے سے ان کو یعنی انڈینس کو نشانہ بنا سکتے ہیں، اور یہ کہ پاکستان کے پاس ایک اشتہار میں نے یہ بھی دیکھا جو کہ ٹویٹر پہ چل رہا تھا، کہ جس میں ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز تک کی بات کی گئی۔ تو مجھے لگتا ہے کہ دونوں جانب سے جو معاملات ہیں وہ بگاڑ کی طرف جا رہے ہیں، ایک ایسے وقت جب پاکستان کے اندر بھی بگاڑ، جیسے میں نے عرض کیا، میں نے تو پروگرام ہی اس سے شروع کیا کہ کس طریقے سے پاکستانی ریاست پاکستانی عوام کا مینڈیٹ بہت زیادہ شرمناک انداز میں چوری کر رہی ہے۔ لیکن یہ مینڈیٹ چوری کرنے کے علاوہ بھی پاکستان کے ریاستی ادارے اب باقاعدہ پولیٹیکل پارٹیز کی طرح کام کر رہے ہیں۔ مثلا پاکستان کے جو ڈائریکٹر جنرل آئی ایس پی آر ہیں، وہ آج کراچی میں ایک مدرسے گئے، اور وہاں پر انہوں نے جو باتیں کی تو وہ بالکل سیاسی بیانیے میں آتا ہے، جہاں پر کہ وہ لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے سوشل میڈیا پر پروپیگنڈا ہو رہا ہے، افواہیں ہو رہی ہیں۔ ابھی ایک سرونگ جنرل کو، ان یونیفارم جنرل کو ایک مدرسے میں جا کر اس قسم کی باتوں کی کیا ضرورت ہے؟ ایک ایسے وقت جب اکراس دا بارڈر آپ کو ڈائریکٹ وارننگز مل رہی ہیں، اور آپ یہاں پر مدرسے کے اسٹوڈنٹس کو یہ بتا رہے ہیں کہ جو کچھ سوشل میڈیا پر پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس پر تنقید آ رہی ہے، یہ افواہیں ہیں، یہ جھوٹ ہے، یہ پروپیگنڈا ہے۔ کیا یہ پاکستان کی خدمت ہے؟ کیا یہ اگلی جنگ کی تیاری ہے؟ آئی ایم ناٹ شیور۔ کیا اس سے پاکستان مضبوط ہوتا ہے؟ میرا تو نہیں خیال۔ میرا تو یہ خیال ہے کہ جس طریقے سے پاکستان کے جو مختلف صوبے ہیں، اسپیشلی خیبر پختونخوا، جس طریقے سے اس صوبے کو اس وقت مس ٹریٹ کیا جا رہا ہے، جس طریقے سے کہ اس کے ساتھ ڈسکریمنیشن کی جا رہی ہے، جس طریقے سے اس کے چیف منسٹر کو بہت زیادہ انسلٹ کیا جا رہا ہے، اس کے بعد تو ایک چیز بالکل واضح دیوار پر لکھی نظر آتی ہے کہ کم از کم ریاست کی نیت چاہے جتنی بھی اچھی ہو، لیکن اس کے ایکشنز اس کے بالکل منافی جا رہے ہیں۔ آئی ایم ناٹ شیور کہ یہ پاکستان کے اپنے قانون کی خلاف ورزی تو نہیں ہے کہیں۔ میں کوئی قانون کا طالب علم نہیں ہوں، تو لہٰذا میں اس پر کوئی رائے نہیں دوں گا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ اس کی مثالیں دنیا کے صرف دو ملکوں میں ملی ہیں۔ ایک ترکی میں، وہاں پر بھی فوج ایک زمانے میں بالکل ایسا ہی کرتی تھی جو اس وقت ہمارے جنرل صاحب کر رہے ہیں، بلکہ ایک جنرل صاحب نہیں، کئی سارے جنرل صاحبان یہ کر رہے ہیں۔ وہ اپنی طرف سے شاید بڑی نیک نیتی سے کر رہے ہوں، لیکن تاریخ یہ بتاتی ہے کہ ایسا ہی ترکی میں بھی ہوا تھا، اور ایسا ہی ایک اور ملک میں بھی ہوا تھا، اس کا نام ہے مصر۔ یہاں پر بھی تعلیمی اداروں میں اسی طرح ان یونیفارم جرنیل جاتے تھے، اور اس کے بعد پھر کیا دیکھا ان ملکوں میں کہ ایک وقت ایسا آیا کہ ان ملکوں کی اسٹیبلشمنٹس نے ملک کے مکمل ریسورسز پر قبضہ کر لیا۔ جو مصر ہے وہاں پر تو آج بھی وہ قائم ہے، لیکن ترکی میں اردوان جیسا ایک لیڈر اٹھا، اور اس نے بہت سارے جرنیلوں کو جیل میں ڈالا، اور ترکی کو ایک مرتبہ پھر ترقی کی راہ پر ڈال دیا، کیونکہ وہاں پر ایک لیڈر سامنے آیا۔ یہ صرف ان ملکوں میں ہوتا ہے جہاں کے حاکم خوفزدہ ہوتے ہیں، جن کو خوف ہوتا ہے، ان کی اپنی انسیکیورٹیز ہوتی ہیں، اور ان ایکشن سے ان کی انسیکیورٹیز بار بار ثابت ہوتی ہیں۔ لیکن دنیا کے یعنی میں نے آپ کو مصر کی مثال دی کہ جہاں پر ایک صاحب آئے، یعنی جنرل سی سی جو تھے، جب یہ اقتدار میں آئے تھے تو ایک عام جرنیل تھے، لیکن جب یہ اقتدار میں آئے تو انہوں نے اپنے آپ کو فیلڈ مارشل بنا دیا۔ تو جنرل سی سی جو ہے بیسیکلی فیلڈ مارشل ہے، اور مصر جو ہے وہ اس وقت مکمل طور پر قرضوں پر چل رہا ہے، اس کا برا حال ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی مصر کی بارڈر پر واقع ایک اور ملک ہے اسرائیل، وہاں پر بھی ایک فوج ہے۔ میں اسرائیل کا بہت بڑا ناقد ہوں، لیکن آج اسرائیل میں ایک بہت بڑا کام ہوا ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ ایک اچھی مثال ہے جو کہ پاکستان کیا کہ دنیا کے ہر ملک کو یہ فالو کرنی چاہیے۔ اسرائیل میں ہوا کیا؟ آج اسرائیل کے جو فوج کے سربراہ ہیں لیفٹیننٹ جنرل آئل زمیر، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے جو 7 اکتوبر کو حماس نے اسرائیل پر کامیاب حملہ کیا تھا غزہ سے، جس میں کہ کوئی 1200 سے تقریباً 1200 لوگ مارے گئے تھے، جن میں کہ بہت بڑی تعداد اسرائیلی فوجیوں کی بھی تھی،
اور اس کے اوپر اس کے بعد پھر اسرائیلی فوج کے کئی جو آفیسرز تھے انہوں نے ریزائن دے دیا تھا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ چونکہ ہم اپنے لوگوں کو تحفظ دینے میں ناکام رہے تو وہ اپنے عہدوں سے علیحدہ ہو گئے۔ لیکن آج جنرل آئل ضمیر نے ایک اور کام کیا، انہوں نے اپنی فوج کے ٹاپ 10 جرنیلوں اور ایڈمرلز کو فارغ کر دیا، اس وجہ سے کہ ان کا کہنا ہے کہ میجر کمانڈ فیلیورز ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کیسے یہ ممکن ہے کہ اتنی کامیابی سے حماس نے اسرائیل پر حملہ کیا، اور وہ لوگ جو کہ رسپانسبل ہیں ان کو اس کا جواب دہ ہونا پڑے گا۔ اور پھر کیا کیا انہوں نے ان میں سے ہر ایک آفیسر کو اپنے دفتر بلایا اور ان کو بتایا کہ آپ کو کیوں برخاست کیا جا رہا ہے، آپ کو کیوں نوکری سے نکالا جا رہا ہے۔ ان میں سے کچھ تو ایسے تھے جو پہلے ریزائن دے چکے تھے، لیکن اب ان کو باقاعدہ ڈسمس کر دیا گیا ہے، کیونکہ تاکہ ان کو کوئی باقی پرکس پریویلیجز جو بھی ہوں وہ بھی شاید نہ ملے۔ وجہ یہ ہے کہ وہ ایک مثال قائم کرنا چاہتے تھے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ایک فوج میں اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو، اگر ایک فوج میں احتساب نہ ہو، وہ فوج جنگ نہیں لڑ سکتی۔ اس لیے یہ ضروری ہے کہ اگر ہم نے اسرائیل کو محفوظ بنانا ہے تو سب سے پہلے ہمیں اپنی فوج کو نالائق افسران سے محفوظ بنانا ہے۔ اس میں انہوں نے کیا کیا، ایک تو انہوں نے فارمر جو انٹیلیجنس کے سابق سربراہ تھے اہرن حلیوہ، ان کو فارغ کیا۔ اسی طرح جو ان کے فارمر آپریشنز ڈائریکٹریٹ کے چیف تھے اود بیسوک، ان کو فارغ کیا۔ جو ان کی سدرن کمانڈ کے چیف تھے یارون فنکلمین، ان کو فارغ کیا۔ اور ساتھ ہی ایک اور جو ان کے یونٹ 8200 ہے اس کے فارمر کمانڈر تھے یو سی سیریل اور گازا ڈویژن کے آفیسرز، ان سب کو انہوں نے نوکری سے برخاست کیا۔ اور پھر اسرائیل کی فوج کے سربراہ یہاں نہیں رکے، بلکہ انہوں نے جو اسرائیلی ایئر فورس کے چیف ہیں ٹومر بار، ان کو نیوی چیف وائس ایڈمرل ڈیوڈ سلامہ، ان کو وارننگ دی ہے، ان کو جو ہے بیسیکلی سینچور کیا، ان کو کنڈیم کیا ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ بھی ناکام رہے حماس کی جانب سے جو ڈرون اٹیکس ہوئے تھے اور پیراگلائڈرز کے ذریعے جس طرح حماس کے فائٹرز آئے تھے، اور پھر جس طرح نیول ریڈز ہوئی تھیں اکتوبر 7 کو۔ تو کہتے ہیں کہ اس سب جو ہے فوج کی ناکامی تھی، اور اس لیے احتساب ضروری ہے۔ اور یہ جو آفیسر جن کو سینشور کیا گیا، یعنی جن کو کنڈیم کیا گیا ہے، وہ اپنی نوکری پر تو جاری رکھیں گے، یعنی اپنی پوزیشنز پہ جاری رہیں گے اس وقت تک جب تک کہ وہ ریٹائر نہیں ہو جاتے، شاید ان کا زیادہ ٹائم بھی نہ ہو۔ ساتھ ہی ایک اور کام بھی ہوا کہ اس جو یہ حملہ ہوا تھا حماس کا، اس میں اسرائیل کے اندر ایک بہت بڑی انویسٹیگیشن ہوئی، اور وہاں پر کچھ آفیسرز ایسے تھے جن کی پروموشن ڈیو تھی، اور جو اسرائیل کے وزیر دفاع ہیں وہ اس کی مخالفت کر رہے تھے، لیکن فوج کے سربراہ نے یہ فیصلہ کیا کہ جی نہیں، وہ اپنے ڈیفنس منسٹر کی مخالفت کے باوجود انہوں نے کم از کم 3 آفیسرز کو پروموٹ کر دیا، جن کے بارے میں ان کا کہنا تھا کہ ہماری انویسٹیگیشن یہ کہتی ہے کہ یہ ان کے ہاتھ بالکل صاف تھے۔ یہ ہوتا ہے کسی بھی فوج میں اگر ڈسپلن کا خیال رکھا جائے۔ یاد رکھیے کہ اسرائیلی فوج، میں نے جس طرح آپ کو عرض کیا کہ اس کے ایکشنز کا میں ناقد رہا ہوں، کیونکہ وہ ایکشن جتنے بھی ہیں وہ بیسیکلی پولیٹیکل ڈیسیجنز ہیں، اور ان کی بنیاد پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ کئی جگہوں پر فوج سے بہت بڑی بڑی انہوں نے، یعنی جینوسائیڈ ہوا ہے یہاں پر، تو وہ ایک علیحدہ بحث ہے، لیکن میں فوج کے اندر ڈسپلن کی بات کر رہا ہوں۔ اب میرا سب سے بڑا سوال، پاکستان میں 80,000 پاکستانیوں نے جانیں گنوائی، یعنی ہمارے سیکیورٹی کے ادارے 80,000 پاکستانیوں کو آج وہ زندہ رہتے اگر کوئی لوگ کام کر رہے ہوتے، یا اگر ہمارے اداروں میں احتساب کا عمل جاری رہتا۔ جو ہماری بارڈر ہے، ہم نے پاکستان افغانستان کے درمیان جو بارڈر ہے، اس کے اوپر کوئی تقریباً $500 ملین، کوئی کہتے ہیں $700 ملین، کیونکہ اس کا آڈٹ تو ہوا نہیں ہے کہ اس کے اوپر خرچہ کتنا آیا ہے، لیکن ہم نے وہ فینس کی پوری بارڈر، وہاں پر ہم نے تقریباً کوئی کہتے ہیں کہ 450 قلعے تعمیر کیے، وہاں پر ہم نے لیٹسٹ اکوپمنٹ انسٹال کیا، اور اس کے باوجود ہم تراندازی کو روکنے میں ناکام رہے، کیونکہ کسی نے اپنی ڈیوٹی نہیں کی، اور کیونکہ کسی نے کسی کا احتساب نہیں کیا۔ اور اسی لیے میں یہ تو نہیں کہتا کہ ہماری فوج بہت زیادہ برا کام کر رہی ہے، میرا نہیں خیال، لیکن میرا یہ خیال ضرور ہے کہ شاید کئی جگہوں پر کئی اندر ڈسپلنری ایکشنز بھی لیے گئے ہوں، لیکن اتنے بڑے ایکشنز شاید نہ لیے گئے ہوں، کیونکہ ہمیں جو اوور آل اسٹریٹجی ہے، جو ہماری کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی ہے، اس میں کامیابی مشکل سے نظر آتی ہے۔ اور ساتھ ہی آخر میں بالکل چھوٹی سی خبر، ٹائم بہت ہو گیا ہے، وہ افغانستان سے۔ افغانستان جو ہے یعنی جو ملا عبد الغنی برادر جو ان کے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، ان کا حالیہ دنوں میں بیان آیا تھا کہ انہوں نے تاجروں کو کہا تھا کہ جی 3 مہینے پاکستان سے ادویات کی امپورٹ بند کر دیں۔ اور آج خبر یہ ہے کہ نور الدین عزیزی، جو کہ افغانستان کے منسٹری فار انڈسٹری اینڈ کامرس ہیں، جو اس وقت بھارت میں، آج انہوں نے بھارت کی جو فارماسیوٹیکل ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ کونسل ہے، ان کے جو ممبران ہیں، ان کے ساتھ نیو دہلی میں ملاقات کی ہے، اور ان سے کہا ہے کہ آپ افغانستان اپنی ادویات لائیں، اور نہ صرف ادویات لائیں بلکہ یہاں پر کارخانے بھی لگائیں۔
اور ان میں سے چند نے یہ کہا ہے کہ شاید وہ افغانستان میں آنے والے کچھ عرصے میں فارماسیوٹیکل کے جو پلانٹس ہیں وہ بھی لگائیں۔ ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر یہ بھی ہے کہ پاکستان افغانستان کے درمیان تو بائیلیٹرل ٹریڈ بند ہے، اور شاید بند رہے گا، کیونکہ جو فورن آفس کا کل بیان آیا اس کے بعد تو مجھے نہیں لگتا۔ لیکن ایران کے ساتھ میں کئی مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ افغانستان کی تجارت بڑھ رہی ہے، اور آج خبر یہ ہے کہ باقاعدہ اب افغانستان نے ایران سے سیمنٹ بھی امپورٹ کرنا شروع کر دیا۔ 1,000 میٹرک ٹن سیمنٹ ڈیلی کی بنیاد پر آنا شروع ہو گیا ہے، اور وہ اب ٹرین سروس کے ذریعے بھی بہت بڑا مال برداری کا کام ہو رہا ہے ایران اور افغانستان کے درمیان۔ تو یوں لگتا یہ ہے کہ شاید افغانستان ایران کے راستے اپنے لیے نئی تجارتی راہداری کھول چکا ہے، اور اس کو مزید ایکسپینڈ کر رہا ہے۔ فیصلہ آپ کیجئے کہ اس پورے قضیے میں، اس پورے معاملے میں سب سے زیادہ فائدہ کس کا ہوا، سب سے زیادہ نقصان کس کا ہوا۔ جانے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کامنٹ کیجئے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔